السلام علیکم، میں اس وقت پشاور آیا ہوا ہوں ایک وزٹ پہ، اور میں دیکھ رہا ہوں اتنی عوام یہاں پر جو کہ کرونا وائرس آپ لوگ کر رہے ہیں، اور یہ اس وقت میں پشاور سے موٹر وے مردان کی طرف جا رہا ہوں، اور آپ عوام دیکھیں یہاں پہ بھی تھریٹ ہے، لیکن یہ لوگوں کا جھتا دیکھیں آپ، چاروں طرف سے لوگ ہی لوگ ہیں، اور کوئی ان کو فیئر، کوئی خوف نہیں ہے کہ کوئی وائرس بھی کوئی چیز ہے، اور یہ سارے کا سارا جھتا جو ہے نا مزے سے شوگر لگا رہا ہے، آپ لوگوں کا ہجوم دیکھیں کیا بات ہے۔ یہ ہے اس وقت پشاور، موٹر وے پہ میں یہاں سے چڑھ رہا ہوں اور مجھے سیدھا مردان جانا ہے۔ واہ کیا بات ہے، ونڈرفل، ساری دنیا ڈر رہی ہے اور ہمارے پاکستانی پشاور میں فل موج مستی اور کرکٹ کھیل رہے ہیں، کیا بات ہے بھائی، کیا بات ہے، ویری گڈ ویری گڈ۔